ناظرین، وقفے کے بعد ایک مرتبہ پھر آپ کا استقبال ہے۔ جیسا کہ ثنا نے پروگرام کے شروع میں بتایا تھا کہ اس ہمارے پروگرام میں حمد بھی ہوگی، نعتیں بھی ہوں گی، نظم بھی ہوگی، تو آئیے اس سے پہلے ہم حمد یا نعت پاک سنیں تو اپنے مہمانوں سے تعارف کرا دیتے ہیں۔ ثنا، تو چلتے ہیں مہمانوں کے پاس۔ جی، سب سے پہلے عمرین، آپ کا استقبال ہے۔ حافظ راحت صاحب، آپ کا بھی استقبال ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اور فرحین، آپ کا بھی استقبال ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سہیب فرت، آپ کا بھی خیر مقدم ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو جی، پروگرام کا آغاز کرتے ہیں۔ چلیے، آپ رحمان بھائی کہاں سے شروع کریں گے؟ ٹھیک ہے، حافظ راحت صاحب سے ہم پروگرام کا آغاز کرتے ہیں۔ تو کیا سنا رہے ہیں آج آپ؟ جی، آج میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی شان میں ایک کلام پڑھنا جا رہا ہوں۔ دیدار مصطفیٰ کے جو حقدار ہو گئے، دیدار مصطفیٰ کے جو حقدار ہو گئے، دیدار مصطفیٰ کے جو حقدار ہو گئے، وہ لوگ کائنات میں سردار ہو گئے، وہ لوگ کائنات میں سردار ہو گئے۔ بوبکر عمر حیدر و عثمان دیکھیے، بوبکر عمر حیدر و عثمان دیکھیے، ممتاز دوستوں میں یہی چار ہو گئے، ممتاز دوستوں میں یہی چار ہو گئے، وہ لوگ کائنات میں سردار ہو گئے۔ بہت خوب، بہت اندر۔ آواز دی نبی نے جو میدان بدر میں، آواز دی نبی نے جو میدان بدر میں، سب یار جان دینے کو تیار ہو گئے، سب یار جان دینے کو تیار ہو گئے، وہ لوگ کائنات میں سردار ہو گئے۔ جب بھی کسی نے وار کیا ہے رسول پر، جب بھی کسی نے وار کیا ہے رسول پر، جب بھی کسی نے وار کیا ہے رسول پر، اصحاب پاک بیچ میں دیوار ہو گئے، اصحاب پاک بیچ میں دیوار ہو گئے، وہ لوگ کائنات میں سردار ہو گئے، دیدار مصطفیٰ کے جو حقدار ہو گئے، وہ لوگ کائنات میں سردار ہو گئے۔ بہت خوبصورت کلام، بہت ہی خوبصورت کلام۔ تو اب قاری صاحب، ہم فرحین کی جانب بڑھتے ہیں۔ جی بالکل۔ جی، آپ کیا سنائیں گے؟ حمد باری تعالیٰ۔ حمد باری تعالیٰ۔ جی چلیے شروع کیجیے۔ تیری حمد ہے، تیری ثنا، جو توحید کا نغمہ ہے،
आलम आलम सुबह तेरे आगे सर है झुका, आलम आलम सुबह तेरे आगे सर है झुका, तेरे आगे सर है झुका, बेशक तू है सबसे बड़ा, बेशक तू है सबसे बड़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला ذات ہے تیری ہی بے عیب، تجھ پر ایمان ہے بالغیب، ذات ہے تیری ہی بے عیب، تجھ پر ایمان ہے بالغیب، تجھ پر ایمان ہے بالغیب، سب سے سب سے افضل ہے کلمہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ بہت خوبصورت، سبحان اللہ یوں قاری صاحب اتنا خوبصورت کلام، ادائیگی بھی اتنی خوبصورت، ساتھ میں ہم بھی پڑھنے لگے، میں بھی گنگنا رہا، اچھا کیونکہ ماشاءاللہ کلام بہت اچھا، بہت خوبصورت کلام، بہت اچھا کلام تھا، بالکل اللہ جزا خیر دے، آپ نے پڑھی بھی بالکل دل سے ہے، اور جب انسان کوئی دل سے پڑھتا ہے قاری صاحب تو دل کرتا ہے ہم بھی ساتھ میں پڑھیں، جیسے ہم نے گنگنایا شاید ناظرین بھی گنگنا رہی ہوگی، کیونکہ ماشاءاللہ کلام ہی ایسا تھا، پھر ادائیگی دونوں کی بہت عمدہ، بہت خوبصورت، خاص کر یہ دونوں جب کورس میں پڑھتی ہیں چار چاند لگ جاتے ہیں، ہمارے پروگرام میں بھی چار چاند لگائے، جی اللہ آپ لوگوں کو جزا خیر دے، تو چلیے اب چلتے ہیں صہیب کی جانب، صہیب کیا سنائیں گے آپ؟ آج میں نعت شریف پیش کروں گا انشاءاللہ، جی کون سی نعت پاک سنائیں گے؟ نہیں ثانی جہاں میں آپ کا سرکار، کیا بات، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، جی شروع کیجیے، بسم اللہ، نہیں ثانی جہاں میں آپ کا سرکار دو عالم، نہیں ثانی جہاں میں آپ کا سرکار دو عالم، نہیں ثانی جہاں میں آپ کا سرکار دو عالم، نہیں ثانی جہاں میں آپ کا سرکار دو عالم، بڑا علی بڑا علی بڑا علی بڑا علی بڑا علی ہے رتبہ آپ کا سرکار دو عالم، بڑا علی ہے رتبہ آپ کا سرکار دو عالم، نہیں ثانی جہاں میں آپ کا سرکار دو عالم، اور یہ شعر بطور خاص ارشاد، نہ آئے گا نبی کوئی نہ اب باقی نبوت ہے، نہ آئے گا نبی کوئی نہ اب باقی نبوت ہے، نہ آئے گا نبی کوئی نہ اب باقی نبوت ہے،
نہ اب باقی نبوت ہے, ہے حق اتنا زیادہ آپ کا سرکار دو عالم, ہے حق اتنا زیادہ آپ کا سرکار دو عالم, نہیں ثانی جہاں میں آپ کا سرکار دو عالم, بڑا مجرم ہوں لیکن ہے بھروسہ آپ شافے میں, بڑا مجرم ہوں لیکن ہے بھروسہ آپ شافے میں, بڑا مجرم ہوں لیکن ہے بھروسہ آپ شافے میں, بڑا مجرم ہوں لیکن ہے بھروسہ آپ شافے میں, ہے کافی ایک, ہے کافی ایک اشارہ آپ کا سرکار دو عالم, ہے کافی ایک اشارہ آپ کا سرکار دو عالم, نہیں ثانی جہاں میں آپ کا سرکار دو عالم, بڑا عالی ہے رتبہ آپ کا سرکار دو عالم, تمنا ہے بڑی موت تمنا ہے میرے دل کی, بڑی مود سے آقا تمنا ہے, بڑی مود سے میرے دل کی اے آقا, کہ میں بھی دیکھوں رو کہ میں بھی دیکھوں روزہ آپ کا سرکار دو عالم, کہ میں بھی دیکھوں روزہ آپ کا سرکار دو عالم, نہیں ثانی جہاں میں آپ کا سرکار دو عالم, نہیں ثانی جہاں میں آپ کا سرکار دو عالم, بڑا عالی ہے رتبہ آپ کا سرکار دو عالم, بڑا عالی ہے رتبہ آپ کا سرکار دو عالم. تو ناظرین اس خوبصورت پیشکش کے بعد صاحب نے جو پڑھی اتنی پیاری سی نعت, تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی, اور کل ہم بات کریں گے آدم علیہ السلام کی وفات اور عیسیٰ علیہ السلام کا قصہ بتائیں گے آپ کو کل. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.